आजाद किया गया था, ये इलेक्शन कमीशन की गलती थी। अब इलेक्शन कमीशन की गलती को सुधारने का एक बड़ा अच्छा मौका है सुप्रीम कोर्ट के पास कि उनके खिलाफ आर्टिकल 60 की कार्रवाई की जाए और कहा जाए कि इन्होंने आजाद किया था पीटीआई के उम्मीदवारों को और पीटीआई ने लिस्ट जमा करवाई हुई थी। और दूसरी बात सुन्नी ताक काउंसिल की ये है कि सुन्नी ताक काउंसिल के सरबराह हैं वो भी गए थे निशान लेने के लिए, उन्हें भी सीटें जो हैं निशान जो है वो नहीं दिया गया था घोड़े का, उन्हें भी जानबूझकर आज़ाद किया गया था। और तीसरी बात यह है कि क्या वो जमात जो है इलेक्शन लड़ी है या नहीं है, तो वो भी पहले आपके सामने है। जब आज़ाद ही खुद इलेक्शन कमीशन कर रहा है तो इलेक्शन कमीशन की गलती माननी चाहिए ना कि पीटीआई की माननी चाहिए। अगर अगर सीटें मिल जाती हैं तो पंजाब में और वफाक में हुकूमत की क्या पोजीशन होगी? कहीं पर देखिए सीटें मिल जाती हैं ना, इससे सीटें जो हैं 78 सीटें जो हैं वो बनती हैं टोटल, जो ओवरऑल सीटें बन रही हैं 23 हैं जो नेशनल असम्बली की सीटें हैं और बाकी जो हैं वो सूबाई सीटें हैं। तो इससे फ़र्क ये होगा कि जो 2/3 मेजॉरिटी वाला फार्मूला है वो थोड़ा सा डैमेज होगा, वो जो उनके कोई प्लान बनाए हुए हैं कि हम अमेंडमेंट्स ला रहे हैं, हम तरमीम ला रहे हैं और तरमीम लाने के बिल्कुल प्रोग्राम हैं और वो उसका माइंड आप कैसे देख सकते हैं कि प्रोग्राम है, वो इस तरह से देख सकते हैं कि इसने इससे पहले आपने देखा होगा कि पंजाब के अंदर या वफाक के अंदर मुख्तलिफ लॉज लाए गए, जैसे रिटायर्ड जजेस जो हैं वो केस सुन सकते हैं, जैसे एक हत्या की इज्जत का कानून लेकर आ गए, तो इस तरह की जो मिसालें हैं वो आपके सामने हैं।
نعیم سر، رات کو ایک کاز لسٹ جاری ہوئی، پھر رات کے دوسری کاز لسٹ جاری ہوئی، کیا سمجھتے ہیں یہ کاز لسٹ کیوں تبدیل ہو گیا؟ میرا خیال میں تین ججز کی جو کاز لسٹ ہے اس کے اوپر رد عمل آیا ہوگا اور پھر کہا ہوگا کہ وہ ساری سنا دیں. اصل میں جج جو ہیں تین کی اس وقت صورتحال کے اندر کی جا سکتی تھی کہ اگر وہ دیکھتے کہ اوور آل جو تعداد سپریم کورٹ میں ان ججز کی وہ اویلیبل نہیں ہے، ٹھیک ہے وہ 13 لوگ اویلیبل نہیں ہیں تو پھر دیکھتے کہ کون اویلیبل ہے. لیکن جب ایسی صورتحال ہی نہیں تھی اور آپ کی روٹین کی پریکٹس بھی یہی ہے کہ جو ججز بینچ کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں وہی فیصلہ سناتے ہیں، تو پھر یہ منطق سمجھ نہیں ہمیں. اچھا یہ بتا دے، یہ روسٹرم کے اوپر جب الیکشن کمیشن کے وکیل آئے تھے، اس کے بعد مولانا صاحب کے وکیل آئے، تو انہوں نے کہا کہ ہم الیکشن کمیشن کے موقف کو اپناتے ہیں، تو یہ کیا ڈوئل گیم ہے؟ ایک سائڈ پہ تو آپ مذاکرات کی بات کرتے ہیں، دوسری جانب آپ کہتے ہیں کہ ہم الیکشن کمیشن کے موقف کو اپناتے ہیں. دیکھیں جو موقف کی بات ہے نا، مولانا صاحب کی بات ہے، وہ ان کے وکیل نے وہاں پر دلائل دیے تھے. ہمارا تو ان کے اوپر جو ہے وہ پولیٹیکلی ان کے ساتھ نہیں ہے کہ سیٹوں والے معاملے کے اوپر ہمارا ان کے ساتھ ہے، ہمارا صرف اور صرف رول آف لا کے اوپر ہے، آئین کی بالادستی کے اوپر ان کے ساتھ بات ہے. جو الیکشن کے اندر دھاندلی ہوئی، جو ڈاکہ ڈالا گیا، ہم تو اس بات کے اوپر ان کے ساتھ اتفاق رکھتے ہیں. فرض کریں، میں خدا نہ خواستہ کہ ایسی سچویشن بنتی ہے کہ یہ جائز حق جو ہے وہ نہیں ملتا اور زیادتی کی جاتی ہے اور ایک اور ظلم و جبر کی ایک داستان رقم کی جاتی ہے، ایسی صورتحال میں الیکشن کا جو سسٹم ہے اس کو ہمیں ختم کر دینا چاہیے. ہمیں نہیں پوچھنا چاہیے لوگوں کو کہ آپ نے کس کو ووٹ دے دیں. آپ بتا دیں کہ جی 4-5 سال کے بعد ایک گورنمنٹ آئے اور اس کو نامنیٹ کر دیا جائے کہ ٹھیک ہے جی آپ ہیں چلائے کام. اگر ہم الیکشن کرتے ہیں، سسٹم الیکشن کا ہے، تو پھر ہمیں لوگوں کی جو منشا ہے اس کے مطابق فیصلے کریں گے، اس سے ہماری اکانومی بہتر ہوگی. کیونکہ قیادت وہ جس میں اعتماد ہو لوگوں کا، وہ دودھ بھی مہنگا کرے گی تو لوگ گزارا کریں گے، کہیں گے ٹھیک ہے یار باقی چیزیں کر رہے ہیں. تو یہ یہاں تو ایسا نہیں ہے، یہاں تو یہ ہے کہ جو ووٹ جس کو دیتے ہیں اس کو آپ کھڑے لائن لگتا ہے، اور جو نہیں لیتا ووٹ وہ آ جاتا ہے. تو اس میں قیادت اور عوام کے بیچ میں اعتماد ختم ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہماری اکانومی، ہمارے غریب آدمی، یہ ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں. سر ہم کیوں بائیں طرف جا رہے ہیں؟ بائیں طرف کھڈا ہے، بہت بڑی کھائی ہے، ہمیں دائیں طرف جانا چاہیے، دائیں طرف میں ہماری فتح. اچھا کچھ ججز، خاص طور پر چیف جسٹس جو ہیں، وہ بار بار 2018 کے الیکشن کی طرف بھی جا رہے ہیں. آج ان کا ویو پوائنٹ شاید یہ ہے کہ آج اگر پی ٹی آئی کے اگینسٹ چیزیں ہوئی ہیں تو ماضی میں پی ٹی آئی کے حق میں ہوئی ہیں، تو لیول کر دیا گیا شاید. کورٹ میں کیا پٹیشن چل رہی ہے؟ 2018 کی آج بھی لے آئے پٹیشن. پہلے بھی عمران خان جو پرائم منسٹر تھے، انہوں نے کہا لائے آئیں عدالت جائیں دوبارہ الیکشن کر لیں گے. عمران خان باتوں میں نہیں ہوتا نا، آئیں کھولیں ہلکے، بتائیں سارا کھولیں. میں کہتا ہوں 2018 میں بالکل دھاندلی ہوئی ہے، لیکن دھاندلی پی ٹی آئی کے ساتھ ہوئی ہے. 25-30 سیٹیں پی ٹی آئی کی کم ہوئی ہیں 2018 میں. میں تو 2013 میں، ہم تو الیکشن میں تھے نا 2013 میں بھی، 13 کے الیکشن میں پی ٹی آئی کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے. یہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی بلڈنگ. یہیں آتے تھے ہم، کتنے 100 دن یہاں آتے تھے، 100+ ڈیز جوڈیشل کمیشن الیکشن ریگنگ کے اوپر وہ پڑھے. فائنڈنگس ان کی کتنی فائنڈنگس تھی؟ 41 فائنڈنگس تھی، 42 وہ پڑھے. زیادتی ہوئی پی ٹی آئی کے ساتھ 2013 میں، 2018 میں، 2024 میں. وہ ٹھیک بات ہے، الیکشن فری اینڈ فیئر ہونے چاہیے، زیادتی کسی کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے، چاہے وہ نون لیگ ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے پی ٹی آئی ہو. فیئرنیس کا نام ہے الیکشن. آخری سوال، مخصوص دوستوں سے ذرا ہٹ گئے، خان صاحب کیا رہا ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ عدت کیس اب آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے دوبارہ سے کہہ دیا کہ 12 جولائی تک ڈسائڈ کریں، کیا لگ رہا ہے؟ 29 مئی کی جاری فیصلہ آنا، انہوں نے عین موقع پہ جو بھی بہت ڈرامہ ہوا پورا، پھر دوبارہ 12 کی تاریخ ہے جب میں دوبارہ چلا ہوں. آج پھر انہوں نے ڈرامہ کریٹ کیا، لیکن ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا ہے جی، اس کو سنا جو فیصلہ کیا. اب جب بھی عمران خان میچ جیتے لگتے آپ اتنے ہوتے ہیں کہتے دوبارہ ہوگا، پھر جیتتے رکھتے پھر کہتے ہیں نیچے دوبارہ ہوگا، پھر سے ہوگا. کیونکہ آپ جیت رہے ہیں اس لیے نہیں ہو سکتا، دوبارہ ہوگا. جتنی بار کر رہے ہیں دوبارہ خان اور بشرا عمران خان، ان شاء اللہ کامیاب. بہت شکریہ سر.